حبیب اللہ بڑی مختصر سی میری کہانی ہے بڑی مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے میرے آقا کی مہربانی ہے جو بھی ہے میرے آقا کی مہربانی ہے اور نہ خوشی اچھی ہے یار جس حال میں رکھے وہی تخت رہے یوسف جیسے حشر میں ان کے چہرے کو تخت رہے یوسف جیسے حشر میں ان پر چہرے کو جب پوچھا تو کہنے لگے وہ جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی پاس بلایا پاس بٹھایا عرش میں ان کو خالق نے پاس بلایا بٹھایا عرش میں ان کو خالق نے یہ تو آخر ہونا ہی تھا یہ تو آخر ہونا ہی تھا چاہت ہی کچھ پڑھتے رہے سرکار کی نا پڑھتے رہے سرکار کی نعتیں دنیا میں ہر ایک لمحہ قبر میں بھی تھی نعت لبوں پر قبر میں بھی نعت لبوں پر آج کبھی کچھ ہے